में होते हैं दूर समंदर से, ये फर्क होता है इनमें उड़ान में कुछ मौसम में? हाँ, बहुत फर्क है। हाँ गर्मी में मिसाल हम तुमको बोलते हैं, गर्मी में इधर ही बहुत गेर आता है रुतुबत समंदर की तरफ से जी बहुत, और शबनम भी आता है जी एकदम आता है, यानी 6 घंटा 8 घंटा कोई चीज़ नज़र नहीं नहीं आता। हम बोलता है ये जालम कबूतर है, माशाल्लाह जी। ये जालम है हाँ वाला, बगैर कोई कली प्योर उड़ता है शाम तक, प्योर में शाम तक उठते। प्योर अजमान पिजन कर, अब मैं हूँ आपका होस्ट, आपका दोस्त आरव, एक नई वीडियो के साथ दोस्तों हाजिर हूँ। जी दोस्तों, आज हम आए रासल खेमा में और यहाँ माशाल्लाह बहुत बेहतरीन उस्ताद हैं और उनके साथ बैठे हुए हैं और अच्छे उड़ाने वाले हैं माशाल्लाह। तो आए उनसे बातें भी करेंगे, कुछ सवाल करेंगे और उनके बारे में पूछेंगे भी। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है आप लोग का? ठीक ठाक खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, अपना कीमती वक्त हम लोग को दिया है। शौक का काम है, शौक का वक्त है, हम लोग का वक्त नहीं है। सर जी, अपना तारफ़ भी कराएं, भाइयों का भी तारफ़ कराएं, किस पार्टी से हो और माशाल्लाह रास खेमा के शौक़ के हवाले से भी कुछ बताएं। हम शगर्द उस्ताद खलफान बनगलेता का। जी जी, हमारा नाम है खालिद इब्राहिम जी, और हम भी उस्ताद है, शगर्द और उस्ताद है जी, और हमारा दोस्त है हसन रशीदी उस्ताद है भी जी। ये शगर्द उस्ताद बखीत का जी हसन, और उस्ताद खालिद शगिर्द भी उस्ताद बनगलेता का जी। हाँ बस हम आया इधर ही, ये छत बनाया, ये जगह में एक पुराना आदमी अल्लाह रहमा वो वफात हो गया, उसका नाम था रईस अहमद राना जी जी, कराची का आदमी था, महाजर था, इसलिए उसका पार्टी ख़त्म हो गया, टूट गया उसका मरने के बाद। हम इधर ही जब छत बनाया, हम बोला उसका खातिर के लिए, हाँ वो पुराना आदमी था, वो हम लोगों को सिखाया कबूतरबाजी जी जी, तकरीबन 30 साल पहले। हम बोला खलास उसका पार्टी दोबारा उठाएगा और उसका नाम फिर चलेगा इंशाअल्लाह ये शौक में, इसलिए हम बोला खलास हम उस्ताद का, उस्ताद रईस का पार्टी का नाम के चलाता है नाम को, बस हमारा असल हमारा पार्टी उस्ताद खलफान का है, खलफान मिल गए। माशाल्लाह बहुत अच्छा सा जी, और आप लोग बहुत पुराने शौकीन हैं रास खेमा में खासतन, और यहाँ के वेदर के हवाले से भी बताएं, क्या यहाँ वेदर मुख्तलिफ होता है कुछ या नहीं पूरे यूएई से? क्या का हवा, हवा का मौसम, हवा का? हो मौसम हो, गर्मी हो सर्दी हो, जो भी मौसम है। का अभी देखो, पहले जब हम लोग शुरू हो गए ये शौक में, टेम्परेचर पूछता था 50, 50-1, 50-2, ये 30 साल का पहले, अभी नहीं है इतना टेम्परेचर नहीं आता है, तो अभी इतना ज़्यादा रुतुबत आता है और घेर आता है जी जी, और अभी 5-6 साल हो गया और मौसम बदली हो गया, बारिश कमती हो गया, हवा ज़्यादा हो गया, बादल ज़्यादा हो गया, जैसा छोटा छोटा तूफान होता है हम लोगों के पास जी जी, जो ओमान में होता है बड़ा तूफान, हम लोग के लिए थोड़ा तासीर होता है, थोड़ा कबूतरबाजी अभी थोड़ा सख्त है जी जी, अभी कितना कबूतर तैयार करेगा एक दिन में चला जाएगा सब, बस अल्हम्दुलिल्लाह नया आदमी बहुत आ गया ये शौक में, शौक तरक्की हो गया थोड़ा, पहले आदमी कम थी था, अभी आदमी बहुत आ गया, पाकिस्तान से बड़ा उस्ताद भी आ गया इधर ही वही में, और जिधर कितना लोकल है इधर ही अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग के पास अभी इतना अच्छा अच्छा कबूतर है, अच्छा अच्छा नस्ल है, हम नहीं बोलते हमारा पार्टी का खाली, पूरा शौकीन लोगों का पास इतना इतना बड़ा अच्छा कबूतर है, इतना समझदार हो गया, तालीम हो गया वो लोगों का, ये शौक करता है अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह यहाँ उस्तादों के पास, हर एक के पास शागिर्द उस्ताद सब के पास माशाल्लाह अच्छे कबूतर आ गए। सर जी, क्यों हम अक्सर इंफॉर्मेशन वीडियो बनाते हैं, कुछ सीखने के लिए भी बनाते हैं, कुछ नए हमारे जो देखने वाले होते हैं सीखने, कई कई जगहों में उस्ताद भी नहीं होते हैं। मैं सर जी आपसे एक सवाल करता हूँ, क्या समंदर के पास जो छत होते हैं और जो मैदान में होते हैं दूर समंदर से, ये फ़र्क होता है इनमें उड़ान में कुछ मौसम में? हाँ हाँ, बहुत फ़र्क है। हाँ गर्मी में मिसाल हम तुमको बोलते हैं, गर्मी में इधर ही बहुत गेर आता है रुतुबत समंदर की तरफ से जी बहुत, और शबनम भी आता है जी एकदम आता है, यानी 6 घंटा 8 घंटा कोई चीज़ नज़र नहीं आता, नहीं आता है, सही बात। हाँ जो
اندر پہاڑ میں رہتا ہے جت ادھر اندر یعنی سمندر سے دور ہے وہ لوگ کے لیے صحیح گڑبڑ نہیں ہوتا ہے جو سمندر کا نزدیک ہے اس کے لیے بہت گڑبڑ ہوتا ہے پہلے ہوا جو آتا ہے کیوں پہاڑ ہم لوگوں کا پیچھے ہے اور ہم لوگوں کا آگے سمندر ہے جب ہوا آتا ہے سمندر کا طرف سمندر طرف سے ہم لوگ برباد ہوتا ہے وہ باہر کا طرف پہاڑ کا طرف جو جاتا ہے وہ اوپر چلا جاتا ہے وہ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے ہم لوگوں کے لیے اچھا نہیں کیوں اکثر ہم یہ سنتے آ رہے ہیں کہ سمندر کا جو قریب ہوتا ہے اس میں نمی اچھا ہوتا ہے تو اس کے لیے اڑان میں اچھا ہوتا ہے اور جو باہر ہوتے ہیں ان کے لیے بہت سخت ہوتے ہیں نہیں کبوتر کے لیے نہیں کبوتر کا سب چیز پر ہے جی جب نمی ہوتا ہے پھر کبوتر کے لیے بہت مشکل ہے مشکل ہو جاتا ہے ہاں جیسا گیلا ہوتا ہے جب گیلا ہوتا ہے وہ نہیں سکتا ہے پر مارے گا جی جی اگر پر مارا اس کا پرواز کمتی ہوئے گا کہ وہ تھک جائے گا تھک جاتا ہے لیکن جاگا جو خشک ہے کبوتر تو نیچے نہیں اڑتا ہے نہیں اڑتا آ جاتا ہے آسمان ادھر ہی گرمی کمتی ہوتا ہے بہت لیکن نمی جب نہیں ہوتا ہے وہ خوش ہوئے گا جی جی وہ اپنا پرواز پورا کرے گا واپس آئے گا گھر لیکن جو نزدیک نمی میں رہے گا اس کے لیے بہت مشکل ہے وہ گر جاتا ہے تھک جاتا ہے مر جاتا ہے یہی ہے ماشاء اللہ زبردست ہو گیا یہ بھی ایک کچھ سیکھنے کے لیے آپ لوگوں کو مل رہا ہے کچھ ٹپیں استادوں کے تو آپ کو بتا رہے ہیں سر جی کچھ شوق کے حوالے سے بات کرتے ہیں ماشاء اللہ یہاں آپ لوگ اڑاتے ہیں تو کیا شوق دکھائیں گے آج آپ ہمیں کون سے کبوتر دکھائیں جو آپ کے پاس کھپوں میں اڑے تھے ابھی جوڑوں میں ہیں یا کچھ ہے تو ان کے حوالے سے بھی بات کریں یہ چھت ہم بنایا تیسے ہی یعنی ہم ندر ہی نہیں بیٹھتے بہت کیوں ہم پارک نہیں ہے ہم خود پارک نہیں ہے اتنا ہم شوق کے لیے جگہ بنایا جورا والا ادھر ہی نہیں ہے ادھر نہیں ہے ادھر ہی نہیں ہمارا گھر میں گھر میں ہے یہ بس ادھر ہی اڑان ہے خالی اڑان یہاں اڑاتے ہیں اور جو بریڈنگ سیٹ اپ ہے وہ آپ کے گھر میں ہاں اپنا گھر میں اگر ادھر ہی شو کرے گا ابھی یہ کبوتر ہے تمہارے لوگوں کے سامنے اس کو پر پٹائی کیا گرمی کی حوالے سے اور یہ بچا ہے نیا اس کا پر بھی تک بندھا ہوا نہیں نکالا وہ جو اوپر ہے وہ یہ بچہ جو ابھی تک نہیں کھل گیا اتنا تین چار گھنٹہ اڑتا ہے ابھی یہ کب تک پہلے تھوڑا گڑبڑ ہو گیا ہم لوگوں کے پاس بادل آ گیا ہم لوگوں کا کبوتر بچے لوگ سب چلا سب لے گیا ہمارا بھی نہیں سب شوقین لوگ سب کا یعنی جو پرانا کبوتر ہے مر جاتا ہے ہم لوگوں کے پاس صحیح بیماری آتا ہے نہیں سکتے تم کچھ نہیں سکتا ہے کرے گا دوائی لائے گا ہر جگہ سے آخر میں 600 دانہ 700 دانہ سے بچتا ہے 50 دانہ 100 دانہ وہ بھی بیمار ہے یہ ایک چیز یہ دوسرا چیز ہمارا دوست جب فون کرتا ہے ہمارا کبوتر ہو رہا نہیں ہو رہا مانتا ہے وہ کبوتر ہم فری دیتا ہے کبوتر جی جی اپنا دوست کو ہاں نہیں بیچتا ہے اور جمع نہیں کرتے چھپائی نہیں رکھتا ہے جو ہمارا پاس ہے ہمارا نہیں ہے ہم ہمارا دوستوں کا جی جی ماشاء اللہ یہ اچھا اچھا ہے تاکہ ان کا بھی شوق بڑھے تو مل جل کے یعنی شوق کرتے ہیں کبھی ان کو دینا اپنے دوستوں کو یاروں کو ہاں یہی ہے شوق شوق کیا ہے شوق کا مطلب شوق بڑھتا ہے ہاں شوق بھرا ہوتا ہے سب کا دل صاف ہوتا ہے اگر یہ جانور ہے آج ہمارا پاس ہے کل مر جائے گا اپنا دوست کو دے گا وہ خوش ہو جائے گا اڑائے گا کبوتر نتیجت لائے گا نتیجت نہیں گا دوسرا بات ہے یہ نصیب کا بات ہے بس وہ خوش ہوئے گا یہ تو کل مر جائے گا پرانا کبوتر ہمارا پاس نہیں ہے ادھر نہیں رکتے نہیں بچتا ہے بیماری کا وجہ سے موسم کا وجہ سے نہیں بچتا ہے اب ختم ہوتا ہے جی دوستو استاد کے یہاں کچھ خالی بریڈر کبوتر ہیں باقی تو سارے گھر میں ہیں تو وہاں نہیں جا سک رہے کہ یہاں اڑان والی چھت ہے تو یہاں سے کچھ شوق دکھا رہے ہیں اور کچھ استاد کے ہاتھ میں بھی کبوتر ہے اس کے بارے میں بات کریں گے جو بریڈر کبوتر ہے سر جی یہ کون سے کبوتروں سے ہیں ماشاء اللہ ان کے بارے میں بھی بتا دیں یہ گولڈن ہے جی جی یہ گولڈن ہے اس یہ لایا ہمارے لیے استاد خالد جی خالد حاجی پاکستان سے جی جی ماشاء اللہ ہاں کیوں ہم خود پاکستان میں نہیں گیا جی جی وہ اس کا بارے میں پورا جانتا ہے جی جی ہم ادھر جھوٹ بات نہیں کر سکتا ہے جی یہ لوگ سلو اڑتا ہے تھوڑا ہاں جب اس کو کراس کرے گا ماشاء اللہ شام تک اس کا بچہ اڑتا ہے جب کراس میں ڈالو گے تب شام تک اڑتا ہے شام تک اڑتا ہے اور اگر خود آپس میں لگاتے ہو یہ تو تھوڑا لت اڑتا ہے بہت تھوڑا بہت لت اڑتا ہے نہیں تھوڑا بھی ہم مانتا ہے اٹوا کلی اوپر اور اوپر بعد میں شروع ہوئے گا لیکن جب کراس میں ڈالے گا اس کو اس کا بچہ بہت پرواز دیتا ہے اور بچپن میں اڑتا ہے جب چھوٹا ہے جی جی ماشاء اللہ بہت بہترین ہو گیا تو اس کا بھی شوق کرائے
اس کے بارے میں بھی بتا دیں استاد جی. یہ نسل سلیتی ہے جی جی. یہ عملیہ استاد حسن رشیدی سے جی جی ہمارا دوست ہے. یہ پاکستان سے لایا, وہ خود پاکستان سے لایا جی جی. ہاں یہ اللهم صل على النبی ہم بولتا ہے, یہ ظالم کبوتر ہے ماشاءاللہ جی. یہ ظالم ہے والله, بغیر کوئی کلی پیور اڑتا ہے شام تک, پیور میں شام تک اڑتا ہے, پیور میں گرمی میں شام تک اڑتا ہے. اس لیے ہم اس کا بچہ پیور نہیں اڑاتا ہے جی جی. کراس کرتا ہے, خراب کرتا ہے تورا اس کو, بعد میں اڑاتا ہے جی جی اس کا بچہ. اور اس کا باری میں حسن خود جانتا ہے جی جی, استاد حسن اس کا باری میں صحیح جانتا ہے کون سا استاد سے لیا, کون سا طریقہ سے لیا, جب تک پوچھا ہم وہ ہم کو دیا ہے جی. ٹھیک ہو گیا استاد جی. بتگور ہم لایا استاد جی شریف کو ساتھ بحرین لایا جی جی. استاد کا محمد نعیم کویت کا جی جی, ان کے نسلوں میں سے ہیں ماشاء اللہ. زبردست ہو گیا ماشاء اللہ. اور یہ کبوتر ہے میرا گھر کا ہے, استاد خالد کو دیا ہے, ڈب والا لال پری سے بنا ہوا ہے. یہ کبوتر کا ماشاء اللہ میرے پاس اچھا رزلٹ ہے گرمی میں ماشاء اللہ جی جی. ساتواں مہینہ میں ماشاء اللہ شام شام تک پروازیں ہیں. اور استاد خالد حاجی کا پاس, خالد ابراہیم کا پاس بھی شام شام بچے اڑے ہیں, شام تک اڑے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ ماشاء اللہ کبوتر ہے, لال پری ڈب والے سے بنا, لال پری اور ڈب والوں سے کراس بنایا. اسلم بٹ نوشیرا ورکا والا مرحوم سے لے کے آیا تھا. اس ٹائم میرے پاس استاد ججا بٹ کولو والا جو ابھی مہر بشارت مہر کا پاس ہے, اس نے میرے کو لے کے آیا تھا یہ کبوتر استاد اسلم بٹ کا گھر سے. ماشاء اللہ اس کا بہت رزلٹ ہے. میرے چھت میں بھی استاد خالد کو بھی دیا, ماشاء اللہ شام شام تک چھواں ساتواں مہینہ تک اڑا ہوا ماشاء اللہ. باقی خالد اس کا تعریف کرے گا اور اس کا بھی بات, خالد کا پاس بھی شام تک اڑے ہوئے اس کا بچہ, بات کرو جی. خالد بھائی آپ بھی بتا دیں. یہاں صحیح جیسا استاد خالد ہمارا دوست بتایا, اس کا بچہ بہت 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 اڑتا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. ہاں اس کا بچہ کا تیاری کرتا تھا بچوں کا کپ کے لیے, لیکن موسم بدری ہو گیا خراب ہو گیا, اس کا بچہ نہیں آیا جی جی. ابھی موسم ساتھ بھی نہیں دے رہا ہے, ہوا ہے جو بھی ہے تو کبوتر جا رہے ہیں. استاد خالد حاجی کا ماشاء اللہ یہ 50-4 ہے جی جی. یہ استاد سخی کا کبوتروں میں سے بس استاد خالد ابراہیم نے بنایا ہے ماشاء اللہ جی. یہ اڑان والا کبوتر میں سے پٹھا پھینکا ہے یہ گرمی کے تیاری کے لیے, ماشاء اللہ شام کو 6-7 بجے تک کا پرواز ہے. یہ اس کا پر ہے ماشاء اللہ شوق کرے, شام خود ہی گرمی میں اڑے, شام شام خود گرمی میں اڑے ماشاء اللہ. سب کبوتر شام شام اڑے ہیں ماشاء اللہ, یعنی 10 چھوڑا 10 کا 10 شام تک آیا ماشاء اللہ. یہ گرمی کے لیے بھی استاد خالد کا نسل ہے ماشاء اللہ. یہ 50-4 نمبر نسل بنایا, ایک 50-4 ایک 45, یہ ماشاء اللہ استاد خالد کا بہت بہت فیمس جوڑا ہے ماشاء اللہ. یہ خالد بات کرے گا اس کا بارے میں جی. خالد ہاں یہ 50-4 سے بنایا جی جی, تیدی کا ساتھ بنایا جی جی. یہ ہم خود گھر میں اڑایا پہلے, بعد میں یہ چھت میں لایا ادھر ہی جی جی. یہ لوگ شام تک ماشاء اللہ خود بخود اڑتا ہے, کوئی چیز نہیں دینا ہے, کوئی چیز استادی نہیں کرنا ہے جی جی ماشاء اللہ الحمد للہ الحمد للہ. یہ اپنا دوست کو بھی دیا, حسن کو بھی دیا, استاد حسن کو, استاد خالد کو بھی دیا یہ نسلوں میں جی جی. ٹھیک ہو گیا استاد جی. جی دوستو ماشاء اللہ استادوں نے ماشاء اللہ اپنا تعارف بھی کرایا تھا اور کبوتروں کا شوق بھی, کیونکہ ہم اکثر کوشش کرتے ہیں ایک مختصر ویڈیو ہو, لمبا بھی نہ ہو, تو کوشش کرتے ہیں بس چھوٹے سے ویڈیو بنے تاکہ سب لوگ آرام سے دیکھ لیں, مطمئن ہو کے دیکھ لیں. استاد جی اور کچھ کہنا چاہتے ہیں یا اتنا ہی بہت ہے؟ نہیں بہت بات بہت ہے, امنت بات کرے گا, بس لازمی طور مائیکروفون کو استاد حسن کو دیے گا اور استاد خالد کو دیے گا جی جی ضرور ضرور. جی دوستو ہمارے ساتھ ہے استاد خالد عثمان, وہ بھی کچھ بولنا چاہیں دکھائیں گے. ماشاءاللہ آیا ہوا ہے استاد جی. خالد ابراہیم کا چھت میں ماشاء اللہ استاد لوگ آیا ہے, فوٹو کبوتر کا شوق بھی کرنے آیا ہے, ایک اچھا سا ویڈیو بنائے گا انشاءاللہ. باقی یہ نیا چھت ہے, 2-3 سال ہو گیا یہ چھت کو, انشاءاللہ یہ چھت کا رزلٹ ہوئے گا انشاءاللہ یہ سال,
استاد خالد ابراہیم کا استاد حسن کا انشاءاللہ بڑا شوقی ہے راسوں کے امام ہے پرانا شوقی ہے اور یہ خالد ابراہیم پرانا شوقی ہے 30-35 سال پرانا شوقی ہے اور کافی کمیٹی میں بھی راسوں کے امام کمیٹی میں کپو کا انتظامی تھا اور یہ بوالی پہلے تھا استاد محمد احمد جاسم کا ساتھ ماشاءاللہ 20-30 سال اس کا بعد پروفیسر بخیت رمیتی کا ساتھ اس کا لنک ہے اور بخیت کا شگرد ہے یہ ماشاءاللہ جی دوستو یہاں جو ان کے یہاں ہوتے ہیں مہاوتی جو کبوتروں کو سنبھالتے ہیں تو ان سے بھی بات کریں جی ساتھ جی آپ بتائیں ماشاءاللہ آپ سنبھال رہے ہیں اڑا رہے ہیں ان کے بارے میں بھی کچھ بتا دیں اور آگے آپ کا شوق بھی آ رہا ہے یہ گرمیوں کا السلام علیکم جی الحمدللہ ماشاءاللہ بہت اچھے کبوتر ہیں جی جی اور انشاءاللہ اچھا شوق دکھائیں گے دوستوں کو اور ابھی مجھے تو 4 ماہ ہوئے ہیں ادھر آئے ہوئے جی جی تو ماشاءاللہ کبوتر اڑا رہا ہوں اچھے اڑ رہے ہیں انشاءاللہ مزہ آئے گا شوق کا انشاءاللہ انشاءاللہ اور انشاءاللہ موسم کو بھی سمجھو گے انشاءاللہ جی مین بات موسم کا ہے ہاں جی بالکل جو نیا بندہ آتا ہے اس کے لیے موسم ضروری ہوتا ہے بالکل جی دوستو یہ استادوں کا ایک شوق ہے ماشاءاللہ آپ لوگ کو دکھا رہے ہیں تو استادوں کا بہت بہت شکریہ ہمیں ٹائم دیا جاتے جاتے یہی کہیں گے کہ چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر ضرور کریں اچھا لگا تو کمنٹس بھی کیا کریں السلام علیکم وعلیکم السلام